अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन इंतहाई अहम दिन था। दो अहम तरीन केसेस थे जो मुस्तकबिल का नक्शा आपके सामने वाज़े कर देंगे। सबसे पहले इमरान खान का साइफ़र केस और दूसरे नंबर पर इलेक्शन कब होने हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन की जानिब से तारीख का ऐलान कर दिया गया और कहा गया कि 11 फरवरी को इलेक्शन होंगे। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आज ही के दिन सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से मिलकर तारीख अनाउंस करने का इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया गया है। जबकि इससे भी ज़्यादा अहम बात साइफ़र केस है। इस वक्त जो इमरान खान को साइफ़र केस में फंसाना चाह रहे हैं, जिसे हवा निकल चुकी है, उस केस में जो अहम तरीन चीज़ है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समात है। कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर ने इस पर रिपोर्ट भी किया था कि साइफ़र केस में खुसूसी अदालत में जज तैनात किया गया था। क्या उसमें पूरा प्रोसीजर फॉलो किया गया? क्या वज़ारत कानून को ये इख्तियार था या नहीं था? क्या इस तैनाती का वफाकी हुकूमत की इस तैनाती के लिए वफाकी हुकूमत की मंजूरी ज़रूरी थी? और अगर वफाकी हुकूमत ने मंजूरी दी है तो क्या काबीना ने उसकी मंजूरी दी थी? और रिपोर्टर का ये भी कहना है कि बेंच कुछ कायल नज़र आ रहा था जो सलमान अकरम राजा ने दलाइल दिए थे इस हवाले से। फिर उसके बाद इत्तलाआत आई कि बेंच जो है वो टूट गया है, बेंच तब्दील कर दिया गया है। उसमें मियां गुल हसन औरंगज़ेब के साथ जो दूसरे जज थे, ज़ाहिर है उन्हें तब्दील किया गया है। ये इत्तलाआत आ रही हैं। लेकिन ये केस बहुत अहम है। अगर इस केस में मामलात इमरान खान के हक़ में जाते हैं तो फिर स्टे हो जाएगा और फिर साइफ़र मामले को जज अबुल हसनात जुल्करनैन के लिए चलाना मुमकिन नहीं रहेगा। जिस स्पीड से वो चलाना चाह रहे हैं, जिस तरह वो दिसंबर से पहले या कम अज़ कम इलेक्शन से पहले सज़ा देना चाहते हैं, वो मुमकिन नहीं रहेगा। तो ये बहुत सिग्निफिकेंट केस है और सिग्निफिकेंट दिन है जब तक मुनसिफाना फ़ैसले करने वाले जजिस को बेंच छोड़ने पर मजबूर किया जाता रहेगा, इंसाफ नापैद रहेगा। जस्टिस अरबाब ने टिरियान केस में इमरान खान के हक़ में फ़ैसला दिया था और साइफ़र केस में उनके रिमार्क्स इमरान खान के हक़ में नज़र आ रहे थे। बाद में अचानक बेंच छोड़ना बहुत से सवालात छोड़ गया है और इसके ऊपर सलमान अकरम राजा ने इंतहाई अफसोस का इजहार भी किया है। जबकि इस वक्त जो नए बेंच ने दलाइल सुने हैं उसमें यूँ लग रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो साइफ़र का ओपन ट्रायल जो है वो करवाना चाहती है। अभी साइफ़र केस की समाअत पीर तक मुलतवी कर दी गई है। देखते हैं कि इस पर क्या फ़ैसला आता है। दूसरी जानिब प्रोजेक्ट नवाज शरीफ लॉन्च हुआ था तो यकीन था और आपको बताया था कि जनरल बाजवा ने इसके हवाले से कुछ इंटरव्यूज़ में कहा था कि जब मियाँ साहब आएंगे तो सारे मसाइल हल हो जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा। तो ये तो एक मुकम्मल मेगा डील का हिस्सा था कि नवाज शरीफ कोई इतनी बड़ी तोप है, इतनी बड़ी बला है कि वो आएगा तो कम अज़ कम पंजाब में इमरान खान को काउंटर कर लेगा। सिंध में हमें वैसे ख़तरा नहीं है, वहाँ जरदारी मौजूद है। शहरी इलाकों में हम MKM को दोबारा खड़ा कर देंगे। खैबर पख्तूनख्वा में अगर PTI की हुकूमत आ भी जाती है तो इतनी तोड़ फोड़ के बाद भी तो वो इतना मैटर नहीं करता। खैबर पख्तूनख्वा को हम मैनेज कर लेंगे और उसके लिए आपको मैंने बताया था कि एक ये भी तजवीज़ ज़ेरे गौर है, जिस तरह अफ़गानिस्तान के लोगों को निकाला जा रहा है कि यहाँ से जो गैर कानूनी तारकीन वतन हैं उनको निकाला जाए, उसी तरह से दहशत गर्दी को बुनियाद बनाकर या इसी तरह का कोई बहाना बना के, क्योंकि ओवरऑल इससे सिचुएशन एस्केलेट भी हो सकती है, खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन पोस्टपोन्ड कर दिए जाएं तो बाकी सूबों में मौजें हो जाएंगी। तो इस तरह के प्लान्स भी ज़ेरे गौर हैं। लेकिन अगर ये सूबा तहरीक इंसाफ ले भी जाती है तो इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। उन्हें गवर्न ही नहीं करने दिया जाएगा। वहाँ पर सिक्योरिटी को बहाना बना के, दहशत गर्दी को बहाना बना के बहुत कुछ किया जा सकता है। तो ये तो एक प्लान का एक तरफ का हिस्सा है। लेकिन दूसरी तरफ ये था कि मियाँ साहब आएंगे, पंजाब में काउंटर करेंगे। वो पंजाब में काउंटर नहीं कर सके। अब नेक्स्ट फेज़ शुरू हो गया है। इत्तलात ये आ रही हैं कि इमरान खान के बेनोई की पहले ज़मानत खारिज हुई, अब दोबारा से एंटी करप्शन जाके अदालतों में बयानात दे रहा है कि हमें तो बड़े पक्के और ठोस सबूत मिले हैं इनके ख़िलाफ़ कि इन्होंने लिया अराज़ी अपने नाम करवा ली थी और ज़बरदस्ती करवाई थी और ये साबका मालिकान के बयानात भी करवा लेंगे। बयान हल्फी इनके लिए लेना कौन सा मुश्किल है।
صرف کہیں گے تو آج کل اتنا خوف پھیلا ہوا ہے کہ وہ کہیں گے جو آپ کہیں گے ہم بیانات دے دیں گے. تو آج کل تو یہ ماحول ہے, ہو سکتا ہے بیانات لے بھی لیے گئے ہوں. تو اس طرح سے عمران خان اور ان کے بہنوئی اور بہنوں کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. لیکن آخر کیوں کیا جا رہا ہے ایسا؟ اس لیے کہ ایک ایسا مجاہد شخص جس نے پاکستان کو حقیقی آزادی دلانے کا بیڑا اٹھایا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ نہ میں ڈیل کروں گا, نہ ملک سے فرار ہوں گا, نہ بھاگوں گا, پشت نہیں دکھاؤں گا اپنی قوم کو, اپنی قوم کو شرمندہ نہیں کروں گا, تمہاری ان چالوں میں نہیں آؤں گا. اب اس کو پریشرائز کرنے کے لیے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. اس سے پہلے عمران خان کے بھانجے کو, جو حفیظ اللہ نیازی کے بیٹے ہیں, جو عمران خان کے بدترین دشمن ہیں بائی دا وے, لیکن ان کو پہلے گرفتار کیا جاتا ہے, اغوا کیا جاتا ہے, پھر ملٹری ٹرائل کی باتیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اب ملٹری ٹرائل غیر قانونی قرار دیے جا چکے ہیں, لیکن ابھی تک نہیں پتا کہ وہ لوگ جو ملٹری حراست میں تھے وہ کہاں پر ہیں. تو وہاں جب ٹیکٹک نہیں چلی اور عمران خان نے اسٹیل ڈیل سے انکار کیا, تو اب بہنوں کی طرف بھی بڑھنے لگے ہیں. کیسز تو بنائے ہوئے ہیں بہنوں کے اوپر, لیکن اب گرفتاریوں تک نوبت آ سکتی ہے. جو بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, یہ لیا کیس کوئی نیا کیس نہیں ہے. عمران خان جب باہر تھے وہ اس کے بارے میں بتا چکے ہیں, لیکن اب گرفتاریوں کی نوبت آ سکتی ہے. پہلے اہلیہ کی گرفتاری کی باتیں ہو رہی تھیں, اب بہنوں کی گرفتاریوں کی بھی بات ہو رہی ہے کہ گرفتار کر لیے جائیں, اور اس طرح عمران خان کو مجبور کیا جائے, اور شاید گھر کی عورتوں کی خاطر عمران خان ڈیل کر لے اور ملک سے چلا جائے. اب عمران خان نواز شریف تو ہے نہیں کہ جب بھی تھوڑی سی مشکل آئی تو فرار ہو گیا. تو عمران خان کو توڑنے کے لیے انہیں لگتا ہے کہ ہمیں کچھ بڑا کرنا پڑے گا, اور وہ بڑا یہی ہے کہ ظاہر ہے جب گھر کی عورتوں تک بات آ جائے تو کوئی بھی شریف مرد بالآخر ٹوٹ جاتا ہے. میرے خیال میں یہ حربہ اس لیے استعمال کیا جا رہا ہے. جو شروع میں ناظرین کرام میں نے بات کی ہے, میں اس کو تھوڑا سا اختتام یہاں پہ کرنا چاہتا ہوں کہ الیکشن واقعی کیا 11 فروری کو ہوں گے, اور کیا آئینی قاضی اس کو یقینی بنا پائے گا. ایک جانب قاضی صاحب کہتے ہیں کہ ضیاء الحق کا نام میرے سامنے نہ لو, 5 سال سے زیادہ کوئی صدر نہیں رہ سکتا, میرے سامنے اسے صدر نہ کہو. بڑا زبردست کانوں کو لگتا ہے کہ یہ بندہ اتنا اینٹی اسٹیبلشمنٹ, اتنا پرو جمہوریت بندہ ہے. لیکن اب اگر اس فیصلے پر وہ عمل درآمد کروا پاتے ہیں تو ہی پتہ چلے گا کہ وہ پرو جمہوریت یا پرو اسٹیبلشمنٹ شخص ہیں. گو اعلان ہو چکا ہے, لیکن جب تک وہاں سے اشارہ نہیں آئے گا الیکشن کی طرف کوئی نہیں جائے گا. امرتا بندیال نے شروع میں بڑی پھرتیاں دکھائیں, بعد میں وہ بھی جھاگ کی طرح بیٹھ گئے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر جسٹس منیب اختر کی قیادت میں بینچ ہوتا اور چیف جسٹس اس کو ہیڈ نہ کر رہے ہوتے, تو میں یقین سے آپ کو کہتا ہوں کہ جو بھی فیصلہ جو بھی آنا تھا, فیصلہ ضرور آنا تھا. بے شک دیگر ججز دباؤ میں آ کے نہ دیتے فیصلہ, اور جسٹس منیب اکیلے کھڑے رہتے, لیکن انہوں نے فیصلہ ضرور دینا تھا. گو جسٹس منیب اکیلے کھڑے رہ جاتے, لیکن انہوں نے فیصلہ ضرور سنانا تھا. اس طرح نہیں کرنا تھا جس طرح جو ہے وہ جسٹس بندیال کر گئے, اور فیصلہ یہ نہیں ہونا تھا کہ 11 فروری کو الیکشن کروا دو, بلکہ جنہوں نے الیکشن نہیں کروانے دیا ان پر توہین عدالت لگنی تھی. شہباز شریف, چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ, ان کے لیے سزائیں اناؤنس ہوتی. پوری کابینہ پر توہین عدالت لگا کے ان کو ہمیشہ کے لیے نااہل کر دینا تھا. لیکن ظاہر ہے کہ ایسا کوئی ایکشن نہیں لیا گیا, اور ہمیشہ کے لیے آئین شکنی کی ایک بنیاد رکھ دی گئی ہے. یہ سپریم کورٹ کی جانب سے رکھی گئی ہے. آئین شکن تو ہمیشہ آئین شکنی کرے گا. جس ادارے کا کام آئین شکنی روکنا ہے, اس نے روکنے سے انکار کر دیا, اس لیے آج ہم اس تباہی کے دہانے پر کھڑے ہیں. دوسری جانب ناظرین کرام, جس طرح سے فلسطینیوں پر ظلم ہو رہا ہے اور پاکستان جس طرح سے خاموش ہے, روس بول پڑا ہے. روس نے واضح کر دیا ہے کہ اسرائیل کو اپنے دفاع کا کوئی حق حاصل نہیں ہے کیونکہ وہ قابض ہے. ناظرین کرام, یہ لوگ اپنے اسٹریٹجک انٹرسٹ کے لیے بول رہے ہیں, لیکن بول تو رہے ہیں. ہم خاموش ہیں کیونکہ ہمارے اسٹریٹجک انٹرسٹ اب امریکہ کے ساتھ الائنڈ ہیں. چین ہم سے ناراض ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ کہتے تھے کہ عمران خان نے چین کو ناراض کیا ہے. بھائی اسے نکال دیا نا, اب کر لو راضی چین کو. کیوں پاؤں پکڑنے پڑ رہے ہیں چین کے, کیوں منتیں کرنی پڑ رہی ہیں؟ کیونکہ پیسہ چاہیے. تو تم امریکہ کے بھی پیروں میں لیٹو, تم امریکہ کے لیے مخبریاں بھی کرو, اور پھر تم سمجھو کہ چین تمہارے ساتھ کھڑا ہوگا. تم اپنی امہ کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکے, چین دیکھ رہا ہے, تم امہ کے نہیں ہو سکے, تو تم چین کے کیا ہوگے؟ اور چین کو یہ نظر نہیں آ رہا. تم اپنے سب سے مقبول لیڈر کے نہیں ہو سکے, تو تم چین کے کیا ہوگے؟ کیا چین کو یہ نظر نہیں آ رہا؟
تو ان سب چیزوں میں حالات پاکستان کے لیے بہت خراب ہیں، بہت مایوس کن ہیں۔ امید کی ایک کرن ہے کہ انشاءاللہ انہی عدالتوں میں سے کچھ جج جو موجود ہیں، جن کے نام میں آپ کو بتا سکتا ہوں، انشاءاللہ وہ اپنی اتھارٹی سٹیمپ ضرور کریں گے اور یہ ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اور قاضی صاحب جنہوں نے جوڈیشل مارشل لا لگایا ہوا ہے اور کوئی بھی عوامی نوعیت کا کیس لگانے کی بجائے وہ فیض آباد دھرنے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ان کو میرا یہ پیغام ہے کہ اگر تاریخ میں زندہ رہنا چاہتے ہیں اور واقعی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں تو موجودہ دور کے مارشل لا کو ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔